مصائب اور بری تقدیر سے بچنے کی دعا. رسول پاک بری تقدیر بدبختی دشمنوں کے خوش ہونے اور سخت مصیبت سے ان الفاظ میں پناہ مانگا کرتے تھے. اللهم انی اعوذ بك من سوء القضاء ومن درق الشقاء ومن شماتة الأعداء ومن جهد البلاء. اللهم إني أعوذ بك من سوء القضاء ومن درق الشقاء ومن شماتة الأعداء ومن جهد البلاء. اے اللہ، میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں برے فیصلے سے اور بدبختی کے ملنے سے اور دشمنوں کے خوش ہونے سے اور بلا کی مشقت سے.